تو मैंने हदीस मुबारक अर्ज की थी आयशा सिद्दीक़ा में कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया उसका घर है जिसका आखिरत में कोई घर नहीं है। दुनिया वही जमा करता है और उसी का माल है जिसकी आखिरत में कोई माल नहीं है, और दुनिया को वही शख्स जमा करेगा जिसमें कोई अकल नहीं होगा। कौन फरमा रहा है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि दुनिया की मोहब्बत हर गुनाह की जड़ है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि दुनिया पीठ फेर कर जा रही है और आखिरत सामने आ रही है, और इनमें से हर एक के बेटे हैं, सो तुम आखिरत के बेटे बनो, दुनिया के बेटे ना बनो। आज अमल है और हिसाब नहीं है, और कल हिसाब होगा, अमल नहीं होगा। सही बुखारी की हदीस मुबारक आपके सामने मैंने अर्ज की है। और कौन फरमा रहा है? हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिनसे आशिकाने रसूल अहले बैत से मोहब्बत करने वाले दिलो जान से मोहब्बत करते हैं। आप फरमा रहे हैं कि दुनिया पीठ फेर कर जा रही है, आखिरत सामने आ रही है, और उनमें से हर एक के बेटे हैं। सूरत कासुर की भी तफसीर में मैंने एक वाक़या बयान किया था कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से पूछा था कि तुम किसको कब्र में ले जाना पसंद करोगे। तब भी आपने 3 बेटे पेश किए थे एक आदमी के। उसमें आखिरी जो बेटा था वो क्या था? अमल था उसका जो कब्र में उतर जाएगा। सहाबा ने कराम ने फरमाया, या रसूल सल्लम, इससे तो हर कोई पाना चाहेगा। बस यहाँ पर भी वही है हदीस मुबारक। इसी तरह से अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे कंधे को पकड़कर फरमाया, दुनिया में मुसाफिर की तरह रहो या रास्ता अबूर करने वाले की तरह। देखिए कैसे कैसे समझाया जा रहा है, किस किस तरह से। और हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ये कहते थे कि जब तुम शाम करो तो सुबह का इंतज़ार ना करो, और जब तुम सुबह को उठो तो शाम का इंतज़ार ना करो, और तुम अपनी सेहत के अय्याम में बीमारी के दिनों के लिए अमल करो, और अपनी ज़िंदगी में अपनी मौत के लिए। आज हमारे पास सेहत है, जवानी है, अल्लाह पाक की ज़ात ने हर तरह की सहूलतें दे रखी हैं। आज हम अल्लाह ताला की याद से गाफिल हैं। आज हमें हर तरफ दुनिया ने घेर रखा है, दुनिया ही दुनिया नजर आती है। ये काम कर लें, वो काम कर लें, यहाँ चले जाएं, वहाँ चले जाएं, उसको कॉल कर लें, उससे बात कर लें, यानी कि हम इसी में लगे रहते हैं। सुबह होती है, शाम होती है, जिंदगी यूं ही तमाम होती है। लेकिन जो इस चीज को समझ जाता है, दिल की आंखों से देख लेता है और जान जाता है, तो फिर वो इस तरह से उसका अमल ऐसा नहीं होता, उसका रवैया ऐसा नहीं होता। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे कंधे को पकड़कर फरमाया कि मुसाफिर की तरह रहो या रास्ता अबूर करने वाले की तरह रहो। अब देखो हम रास्ता अबूर करने के लिए कितना कितना टाइम लगाते हैं, कितनी देर खड़े होते हैं। मुसाफिर का सफ़र कितना लंबा होता है, फासले कितने सिमट गए हैं। एक मुल्क से दूसरे मुल्क में जाना हो चंद घंटे लगते हैं, एक शहर से दूसरे शहर में जाना हो चंद घंटे लगते हैं। मुसाफत समेट दी गई है, ये क़यामत की निशानियों में से है। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम किसी शख्स में दुनिया से बेरग़बती और किल्लत कलाम देखो तो इसका कुर्ब हासिल करो, क्योंकि उसको हिकमत अता की गई है। जो बंदा कम कलाम करने वाला हो, या जिस शख्स का दुनिया में बेरग़बती हो, वो दुनिया के तमाम ताइशात को छोड़ चुका हो, दुनियावी तमाम मसरूफियात को बालाए ताक रख चुका हो, तो उसका कुर्ब इख्तियार करो, क्योंकि उसको हिकमत दे दी गई है, उसको समझा दिया गया है, उसको समझ लग गई है। फिर अल्लाह ताला की ज़ात ने सूरह नाज़ियात आयत नंबर 39 में फरमाया, फ़इन्नल जहीम हियल मअवा, तो बेशक दोज़ख ही उसका ठिकाना है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
تمہاری دنیا کی آگ دوزخ کی آگ کے 17واں حصہ ہے۔ حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بے شک دوزخ والوں میں سب سے کم عذاب اس شخص کو ہوگا جس کو آگ کی 2 جوتیاں اور 2 تسمے پہنائے جائیں گے اور اس کا دماغ اس طرح کھول رہا ہوگا جس طرح چولہے پر رکھی ہوئی دیگچی کھولتی ہے۔ اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم حاسبنا حسابا یسیرا، آمین یا رب العالمین۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دوزخ کی آگ کو 1000 سال تک دہکایا گیا حتیٰ کہ وہ سرخ ہو گئی، پھر 1000 سال تک دہکایا گیا حتیٰ کہ وہ سفید ہو گئی، پھر 1000 سال تک دہکایا گیا حتیٰ کہ وہ سیاہ ہو گئی، بس وہ سیاہ اندھیری ہے۔ وہ آقا کریم جن کا ڈھونڈ ڈھونڈ کر ہم میلاد مناتے ہیں، جن کے ناموں کو چوم کر ہم آنکھوں سے لگاتے ہیں، کاش کہ ان کی تعلیمات ہمیں پریکٹیکل سمجھ میں آ جائے، ہماری لائف میں آ جائے، ہماری زندگی میں آ جائے۔ ہمارا اوڑھنا بچھونا، کھانا پینا، اٹھنا بیٹھنا، سونا جاگنا، زندگی کے تمام معاملات آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات کے مطابق ہو جائیں، سنتوں کے مطابق ہو جائیں۔ فرمایا کہ ابو ہریرہ دوزخ میں صرف شکی داخل ہوگا۔ آپ نے سوال کیا یا رسول اللہ شکی کون ہے؟ قابل غور حدیث مبارکہ ہے۔ آپ نے فرمایا جس نے اللہ کے لیے کوئی اطاعت نہیں کی اور اس کی کسی معصیت کو ترک نہیں کیا، وہ شکی ہے جو گناہ ترک نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ کی فرما برداری نہیں کرتا، اس کی اطاعت نہیں کرتا۔ اس طرح سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب اللہ نے جنت کو پیدا کیا تو جبریل سے فرمایا جاؤ جنت کو دیکھو۔ جب جبرائیل علیہ السلام جنت کو دیکھنے کے لیے گئے اور جنت کو دیکھا اور جنت کی نعمتوں کو دیکھا جو اہل جنت کے لیے بنائی گئی تھی، آ کر کہنے لگے اے میرے رب تیری عزت کی قسم جو شخص بھی جنت کے متعلق سنے گا وہ اس میں داخل ہوگا۔ پھر اللہ رب العزت نے جنت کو مشقت والی چیزوں سے ڈھانپ لیا، پھر فرمایا اے جبریل اب جا کر جنت کو دیکھو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام گئے اور انہوں نے جا کر جنت کو دیکھا، پھر آ کر کہا اے میرے رب تیری عزت کی قسم مجھے خدشہ ہے کہ اب اس میں کوئی بھی داخل نہیں ہوگا۔ دیکھیے انسان اللہ کی راہ میں مشقت اٹھانا پسند نہیں کرتا، اللہ کی راہ میں مشقت اٹھائیں گے تو جنت حاصل ہوگی۔ اہل بیت اطہار کی قربانیاں، صحابہ کرام کی قربانیاں، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی شہدائے کربلا کی قربانیاں سامنے رکھیے، جنت کی قیمت انہوں نے کس کس طریقے سے یعنی کہ قیمت کس طریقے سے ادا کی ہے۔ پھر دیکھیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں، کتنی مشقت اٹھا رہے ہیں، اتنے آرام طلب ہیں خدا کا دین سیکھنے کے متعلق اس قرآن کو سیکھنے سمجھنے کے بارے میں 100 ہماری ایکسکیوز ہیں۔ نمازوں سے متعلق ہمارا نمازوں میں دل کتنا لگتا ہے، ہماری نمازیں کس طرح سے ہم کیسے ادا کر رہے ہیں، ہم حج عمرے کو جاتے ہیں اس کے احکامات، اس کے جو اللہ تعالیٰ کی ذات نے عبادات اور طریقے بتائے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ہمیں کتنے معلوم ہیں۔ زکاتیں ادا کرتے ہیں، ہمیں زکات ادا کرنے کے بارے میں ہم نے مال تو بنا لیا اور گولڈ بنا کے اپنے بھر لیے، تجوریاں بھر لی، سب کچھ کر لیا، زکات کے مسائل ہم نے کتنے سیکھے۔ اللہ پاک کی نعمتوں، اللہ پاک نے ہمیں اتنی عطا کی، ان نعمتوں کو یوٹیلائز کیسے کرنا ہے ان کو ہم نے کتنا پڑھا، کتنا سنا کہ ہمارے نبی نے کیسے کیا تھا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ صحابہ کرام کا کیا طریقہ تھا؟ ہاں لڑائیاں کرنے کو بہت ہیں، فساد پھیلانے کو بہت، کاش کہ ہمارے ممبروں پر یہ سارے مسائل سکھائے جائیں بجائے اس کے کہ میلاد مناؤ یا نہ مناؤ، محرم مناؤ یا نہ مناؤ، یہ غوث اعظم کا مہینہ مناؤ یا نہ مناؤ۔ اس میں جو علماء کرام لڑ رہے ہیں، جھگڑ رہے ہیں، فساد برپا کر رہے ہیں، کاش کہ وہ بولی بالی عوام کو علم دینیہ صحیح طریقے سے سکھائیں، ان کے وضو، ان کے طہارت، ان کے قرآن، ان کی نمازیں سیدھی ہو جائیں، مگر ایسا نہیں۔ فرمایا جبرائیل علیہ السلام نے
کہ اے رب ذوالجلال تیری عزت کی قسم مجھے خدشہ ہے کہ اب اس میں کوئی داخل نہیں ہوگا، کیونکہ نام مشقت اٹھائیں گے نا جنت میں جانے کی بات کریں گے۔ پھر جب اللہ تعالیٰ نے دوزخ کو پیدا کیا تو فرمایا اے جبرائیل جاؤ دوزخ کو دیکھو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام گئے اور دوزخ کو دیکھا، پھر آ کر کہا اے میرے رب تیری عزت کی قسم جو بھی دوزخ کے متعلق سنے گا وہ اس میں داخل نہیں ہوگا۔ اللہ رب العزت نے پھر دوزخ کو شہوات سے ڈھانپ دیا، پھر فرمایا اے جبرائیل جاؤ دوزخ کو دیکھو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام گئے اور دوزخ کو دیکھا، پھر کہا اے میرے رب تیری عزت کی قسم مجھے خدشہ ہے کہ کوئی شخص بھی اس میں داخل ہوئے بغیر نہیں رہے گا۔ آج دیکھو، آج دیکھیں ہم کس میں پڑے ہوئے ہیں؟ شہوات پہ پڑے ہوئے ہیں، اپنے نفس کو راضی کرنے کے لیے، دنیا کو راضی کرنے کے لیے۔ رب کیا کہے گا پرواہ نہیں ہے، لوگ کیا کہیں گے۔ ہمارا گھر سے نکلنا، لباس، ہمارے چال چلن، ہمارے طور طریقے زندگی گزارنے کے جو بھی ہیں، ہم نے جس طریقے سے بھی اپنا زندگی کو ڈیزائن کر لیا ہوا ہے، چیک کر لیں۔ تو یہ شہوات سے دوزخ کو ڈھانپا گیا ہے، شہوات میں ہم پڑ گئے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مجھے اپنی امت سے شرک کا خوف نہیں، مجھے دنیا داری میں وہ لگ جائیں گے اس کا خوف ہے۔ آج دنیا داری میں جو لگ گئے ہیں ان کی اصلاح کی تو کم ہی علماء کرام جو ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں، شرک کا نعرہ مار مار کے گمراہ کر رہے ہیں، فساد برپا کر رہے ہیں۔ تفرقوں میں امت جو ہے وہ بٹ گئی ہے، مساجد جو ہیں وہ تقسیم ہوئی، یہ مسجد اس کی، یہ مسجد اس کی، یہاں نہیں جانا وہاں نہیں جانا، تیرا گروپ میرا گروپ، اس سے پڑھو اس سے نہ پڑھو، اس کے پاس جاؤ اس کے پاس نہ جاؤ، یہ کرو اور وہ نہ کرو۔ دین کو اتنا ہمیں تنگ نظر کر دیا ہے۔ آیت نمبر 41 اور 40 فرمایا وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَىٰ، فرمایا اور رہا وہ جو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا اور نفس امارہ کو اس کی خواہش سے روکا، پس بے شک جنت ہی اس کا ٹھکانہ ہے، فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَىٰ۔ اب دیکھو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا، اس سے مراد میدان محشر بھی ہو سکتا ہے، حساب کے لیے کھڑا ہونا، اور یہ بھی ہے کہ جب انسان گناہ کرتا ہے، گناہ کرتے وقت اس کو اللہ کا خیال آ جائے، اللہ کا خوف ہو جائے کہ نہیں میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، یا وہ گناہ کر گیا انجانے میں، اس سے وہ تائب ہو گیا، اس نے توبہ کر لی، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لی اس بات کے کہ رب العزت اب میں یہ گناہ نہیں کروں گا، میں غافل ہو گیا تھا، میں بھول گیا تھا، مجھے پتہ نہیں چلا، مجھے معاف فرما دے، آئندہ میں نہیں کروں گا۔ اس کو اللہ کا خوف آ گیا کہ میں بروز قیامت کیا کروں گا اگر اس گناہ کی پاداش میں مجھے پکڑ لیا گیا۔ تو اس اللہ تعالیٰ کے خوف سے اس نے دنیاوی جو لذتیں ہیں، شہوتیں ہیں، مال و متاع کی محبت ہے، اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے چھوڑ دی، اور اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے اپنے نفسانی تمام جو تقاضے ہیں ان کو ترک کر دیا، تو اللہ تعالیٰ کی ذات نیک کام کرنا ان کے لیے آسان کر دے گی۔ پہلے انسان خود تو سمجھے اس کو کرنا کیا ہے، اور جو لوگ آخرت کے خوف سے گناہ ترک کرتے ہیں ان کی بھی دو قسمیں ہوتی ہیں۔ ایک قسم ان لوگوں کی جو ہمیشہ اپنے نفس کو اپنے قابو میں رکھتے ہیں اور کبھی شہوت سے مغلوب ہو کر گناہ کی وادی میں نہیں اترتے، اور بعض لوگ وہ ہیں جو اپنے نفس کو آخرت کے عذاب یاد دلاتے ہیں اور اس کو اس اجر و ثواب کی ترغیب دیتے ہیں، تو یہ جو ہیں وہ اہل اطاعت ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات نے یہاں پر ہوا کا لفظ جو استعمال کیا ہے، اس کا معنی کیا ہے؟ نفس کا اپنی شہوت اور لذت کو حاصل کرنے کی طرف مائل ہونا، کیونکہ نفس کی جو فطرت میں اللہ تعالیٰ کی ذات نے شہوت اور لذت سے محبت رکھی ہے، اور نفس جو ہے وہ اپنی شہوت کے حصول سے یعنی کہ لپکتا ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے۔ تو جو انسان اپنے نفس کو روک لیتا ہے
اللہ ताला की मासियत, अल्लाह ताला के गुनाह नाफरमानी करने से डरता है, तो फिर वो क्या होता है, यानी कि कार खैर की तरफ, सवाब की तरफ राग़िब हो जाता है, फिर वो नेक काम करने लगता है। फिर फरमाया कि उसका ठिकाना जन्नत होगा। तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन रसूल, यानी कि इसके मतलब बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैंने अपने नेक बंदों के लिए वो नेमतें तैयार कर रखी हैं कि जो किसी आँख ने ना देखी है, अल्लाह पाक फरमा रहा है, ना किसी कान ने सुनी है, और ना किसी बशर के दिल में उनका ख्याल आया है। और अगर तुम चाहो तो आप आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान पाक की ये आयत पढ़ लो, सूरह सजदा आयत नंबर 17 है, फला तअलमु नफ्सुम मा उख्फिया लहुम मिन कुर्रति अयुन। कोई नफ्स नहीं जानता कि अल्लाह ने उसकी आंखों की ठंडक के लिए किन नेमतों को छुपा रखा है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला फरमाते हैं कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स जन्नत में दाखिल होगा वो जन्नत की नेमतों में रहेगा, वो खौफज़दा नहीं होगा, उसके कपड़े मैले होंगे, ना उसकी जवानी खत्म होगी। हज़रत अबादा बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जन्नत में 100 दर्जे हैं और हर 2 दर्जों के दरमियान आसमान और ज़मीन का फासला है, और फिरदौस सबसे बुलंद दर्जा है। इसी से जन्नत की 4 दरिया निकलते हैं और इसके ऊपर अर्श है। बस जब अल्लाह से सवाल करो तो जन्नतुल फिरदौस का सवाल करो। फिर फरमाया अल्लाह ताला की ज़ात ने, इसकी जो आखिरी आयत हैं, फरमाया कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आपसे लोग जो हैं क़यामत के मुतालिक पूछते हैं कि ये कब वाक़या होगी। यसअलूनका अनिस्साअति अय्याना मुरसाहा, ये पूछते हैं, ये लोग आपसे पूछते हैं कि क़यामत कब वाक़या होगी। आप देख लें कि चूंकि क़यामत के मुख्तलिफ नाम जो मुशरिकीन थे वो सुन रहे थे। कभी तो ये कहा जा रहा था कि अत्ताम्मा, बहुत बड़ी मुसीबत आने आएगी। कभी कहा जा रहा था अस्साखा, ऐसी जबरदस्त चीख होगी जो कानों को बहरा कर देगी। कभी फरमाया जा रहा था अल गाशिया, जिसकी होल नाकियां सब पर छा जाएंगी। कभी फरमाया जा रहा था अल हाका, साबित शुदा हकीकत है। कभी फरमाया था अल वाक़िआ, जरूर वाक़या होने वाली है। अल क़ारिआ, खटखटाने वाली। अस्साआ, यानी कि बहुत करीब आ गई है वो घड़ी। यानी कि ऐसे नाम जब कुफार सुनते थे तो फिर वो कहते थे आएगी कब, या वो इसलिए पूछते थे कि वो जल्दी देखना चाहते थे। जैसे कुरान पाक सूरह शुरा में अल्लाह ने फरमाया यस्ताजिलु बिहल्लाज़ीना ला युमिनूना बिहा, क़यामत के वकूअ की जल्दी इन लोगों को है जो क़यामत पर ईमान नहीं लाते। अब देखिए अल्लाह ताला की ज़ात ने इससे जो पहली वाली आयतें गुजर चुकी हैं उनमें क़यामत के वकूअ के इम्कान पर दलाइल कायम फरमाए। फिर अल्लाह ताला ने क़यामत के वकूअ की खबर दी। फिर क़यामत के दिन रूनुमा होने वाली होलनाकियां और दहशतनाक मनाजिर बयान किए। फिर क़यामत के दिन मोमिनों और काफिरों का अंजाम की खबर दी। और इसके बाद अल्लाह ताला की ज़ात ने फरमाया कि यह नबी आपसे ये पूछ रहे हैं कि ये क़यामत कब कायम होगी। तो 90 जो है 43 में अल्लाह ताला की ज़ात ने फरमाया आप का इसके जिक्र से मुतल्लिक क्या ताल्लुक, फीमा अंत मिन ज़िक्राहा, आपका इसका जिक्र करने से क्या ताल्लुक है। इला रब्बी का मुंतहा, आपके रब की तरफ ही इसकी इंतहा है। इन्नमा अंता मुंजिरु मन यख्शाहा, आप तो सिर्फ इनको डर सुनाने वाले हैं जो इससे डरता है। कअन्नहुम यौमा यरौनहा लम यलबसू इल्ला गशियतन औ दुहाहा, गोया वो जिस दिन इसको देखेंगे तो उनको महसूस होगा कि वो दुनिया में सिर्फ दिन के आखिरी हिस्से में ठहरे थे या दिन के अव्वल हिस्से में। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आपको पूछ रहे हैं क़यामत कब आएगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको इससे कोई तल्लुक नहीं, क़यामत कब आएगी। इस क़यामत के आने को अल्लाह की ताला की ज़ात ही जानती है, इसके अव्वल को और आखिर को। क्यों, हर चीज को फना है, अव्वल भी वो है और आखिर भी वो है। अल्लाह वहदहू ला शरीक, हुवल अव्वलु वल आखिरु वल ज़ाहिरु वल बातिन व हुवा बिकुल्लि शैइन अलीम। वो अव्वल और आखिर वही है। लिहाजा कुछ लोग होते हैं ना ऐसे उलझाते हैं इंसान को। एक बंदा
کوئی اچھا خاص کام کر رہا ہے اس کو آپ فضولیات میں الجھائیں گے، فضول وقت ضائع کرنے کی وہ کوششوں میں، کاوشوں میں، سعیوں میں. قیامت یہ بھی کفار بھی یہی کچھ کر رہے تھے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دین کے کاموں میں اس قدر مصروف دن رات، لیکن یہ کفار آ کر مختلف طریقے کے سوال کرتے، بحثیں کرتے، لیکن ایمان لانے والوں میں سے نہیں تھے. تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ پاک نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو اس سے کوئی تعلق نہیں، آپ بشیرون ہیں نذیرون ہیں، آپ بشارت دینے والوں کے لیے دینے والے بنا کر بھیجے گئے ہیں، آپ نذیرون آپ ڈرانے والے بنا کر بھیجے گئے ہیں. جو اللہ کے نافرمان ہیں ان کو اللہ کے عذاب سے ڈرا دیجئے، جو متقین صالحین مومنین ہیں ان کو بشارت دے دیجئے جنت کی. اور آپ داعین الی اللہ ہیں، آپ اللہ کی طرف بلانے والے ہیں، آپ سراج منیر ہیں، آپ روشن چراغ ہیں. آپ کے ہاتھ میں وہ چراغ ہے، آپ کے ہاتھ آپ وہ نور لے کر آئے ہیں، آپ وہ نور ہیں جن کو یہ کفار جو ہے نا نہیں بجھا سکتے. یہ آپ کو الجھاتے ہیں، یہ آپ سے سوال کرتے ہیں، آپ مجھ سے سوال نہ کریں قیامت کب آئے گی. آپ اپنے کام کی طرف دھیان دیں، جو آپ جس کام کے لیے آپ کو بھیجا گیا ہے وہ آپ کریں. جو مانتا ہے مانے، جو نہیں مانتا ہے اس کا انجام اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. فرمایا سورہ نازیات آیت نمبر 46 اور آخری آیہ مبارکہ اس سورہ کی، گویا کہ وہ جس دن اس کو دیکھیں گے تو ان کو محسوس ہوگا کہ وہ دنیا میں صرف دن کے آخری حصے میں ٹھہرے تھے یا دن کے اول حصے میں. کأنہم یوم یرونہا لم یلبثوا الا عشیۃ او ضحاہا. اس دن یہ دیکھ کر کہیں گے کأنہم یوم یرون ما یوعدون لم یلبثوا الا ساعۃ من نہار. سورہ احقاف میں بھی اللہ نے فرمایا یہ کفار جس دن اس عذاب کو دیکھ لیں گے جس کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے، تو یہ ان کو یوں لگے گا کہ وہ دنیا میں دن کی ایک گھڑی ہی ٹھہرے تھے. تو خلاصہ کیا ہوا کہ جس عذاب کا کافروں نے انکار کیا، جب ان کو اس عذاب میں مبتلا کیا جائے گا تو ان کو محسوس ہوگا کہ وہ ہمیشہ سے اس عذاب میں رہے ہیں اور دنیا میں تو انہوں نے صرف دن کا تھوڑا وقت گزارا تھا. اللہم اجرنا من النار، اللہم حاسبنا حسابا یسیرا، آمین یا رب العالمین. وما علی الا البلاغ.